الله الله يا مري الله يا مري بيري الله يا مري محبوب محمد مصطفى كلا سن رہے نا تو ہم تجھے لاڈ کر رہے ہیں زد بھی کر رہے ہیں لاڈ بھی کر رہے ہیں تیرے پاس نہ ہے تو کہاں جائے تجھے نہ منائے تو اور کہاں جائے اللہ میں ہم تجھے پیار کرتے ہیں لیکن ہم گناہ کر رہے ہیں ہم تیرے نبی سے پیار کرتے ہیں لیکن ہم گناہ کر رہے ہیں ہم جان بوجھ کے گناہ نہیں ہوتا ہو جاتا ہے